बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। और ज़ंजानी साहब से अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, आप अपना पर्सनल जायचे के लिए रब्ता कर सकते हैं। और ज़ंजानी साहब से जो आज मैंने टॉपिक करना है जी, वीनस ट्रांजिट इन एरीज़, जो 31 मई से स्टार्ट हो रहा है 29 जून तक। इसके अंदर 3 ज़ोडिक साइन हैं जिनको फ़ायदा हो रहा है, और वो कौन से हैं और उनको क्या क्या फ़ायदा हो रहा है, जो इनके लिए काफ़ी खुशकिस्मत होगा, और कहाँ से फ़ायदा होगा और क्या क्या फ़ायदा होगा, वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम। भट्टी साहब आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, ये ट्रांजिट तो आते रहते हैं और इनके फ़ायदे भी होते रहते हैं। लोगों को ये होता है कि यार इस ट्रांजिट में मुझे ये फ़ायदा नहीं हुआ, लोग उसको समझते हैं कि ये टोटली हमारे ऊपर इम्प्लीमेंट हो रहा है, ये हमारे ज़ोडिक पे। इसमें भट्टी साहब ऐसा होता है कि आप जब किसी भी दौर के ऊपर कोई ट्रांजिटरी चार्ट को देख रहे होते हैं तो ट्रांजिटरी चार्ट में ऐसा होता है कि हम उसमें ना एक खूबसूरत तरीन जो रूलिंग प्लानट होता है ना, उसकी हम ट्रांजिट को डिस्कस करते हैं। अब उसमें ऐसा होता है कि हम अगर किसी ज़ोडिक साइन की बात कर रहे हैं तो हो सकता है कि ये, जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी हम वीनस की बात कर रहे हैं, तो वीनस जो है ऑब्वियसली जब हम इसमें कुछ ज़ोडिक साइंस में ऐसे लूँगा कि जिसमें वीनस उनका अपना रूलिंग प्लानट है ही नहीं। अच्छा, तो हम सिर्फ वीनस को फोकस्ड कर रहे हैं कि वीनस उनको किस तौर के ऊपर फ़ायदा पहुँचाएगा। लेकिन चूंकि उनके अपने रूलिंग प्लानट की पोजीशंस को देखना भी बहुत ज़रूरी होता है, तो इस वजह से बहुत सारे हम ज़ोडिक साइंस को इस वजह से छोड़ देते हैं कि उनका अपना किसी न किसी तौर के ऊपर जो रूलिंग प्लानट है वो वीक पोजीशन पे चल रहा होता है। ठीक है। पहली चीज़ तो ये है। फिर उसमें ये होता है कि हम जिन ज़ोडिक साइंस को पकड़ते हैं, कि जिन ज़ोडिक साइंस को हम लोग 12 में से बाहर निकालते हैं कि ये ज़ोडिक साइंस ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे हर लिहाज से, फिर हम उसको देखते हैं। उसमें रुपया पैसा भी आता है, उसमें ज़हनी सुकून भी आता है, उसमें रिश्तों की खूबसूरती भी आती है, उसमें आपको इज़्ज़त, सेहत, तंदुरुस्ती भी आती है, उसमें आपकी उस तरह की मकासद या खुशगवारी भी होती है जो कि आपकी जॉब से हो, आपकी घर से हो, मोहब्बत से हो, आपकी साथ में ट्रैवलिंग से हो। तो मतलब हर चीज़ को यकजा करके फिर देखा जाता है कि सबसे ज़्यादा बेनिफिट जिनको मिल रहा है तो फिर हम उसी को ही डिस्कस करें। मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर होता है। अब उसमें ये होता है कि इन मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर भी फिर जो चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं उसमें जो चीज़ें इम्प्लीमेंट होनी होती हैं वो ऑब्वियसली आपका हर बंदे का एक इनफरादी जायचा है। एक होता है आपका ज़ोडिक साइन, जैसे फॉर एग्जाम्पल एरीज है, टॉरस है, लियो है। उसी ज़ोडिक साइन के मुताबिक हर शख्स का एक चार्ट अलग होता है, उसकी डेट ऑफ बर्थ, उसकी टाइम ऑफ बर्थ और उसके टाइम जोन के मुताबिक और वो जिस शहर में पैदा हुआ है उसके मुताबिक। अब फॉर एग्जांपल अगर किसी शख्स का ज़ोडिक साइन एरीज है, लेकिन जब उसका आप चार्ट बनाएंगे उसकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक, तो हो सकता है उसके टाइम ऑफ बर्थ के मुताबिक उसका जो राइजिंग साइन है, जिसको हम लोग असेंडेंट बोलते हैं, ताले लगन बोलते हैं, वो आपके जायचे में पाइसेस आ जाए। या हो सकता है कि वैदिक चार्ट में जैसे कि चांद को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है और मून जो है वो आपके जायचे में लियो में चला जाए। तो इस एतबार से आपके मिजाज में 2 से 3 तरह की मुश्तरक चीज़ें होती हैं। एक तो ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट हो रही होती हैं और कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही होती। एक तो ये चीज़ अगर समझ आ जाए तो फिर आपको ये क्लियर हो जाता है कि अगर आप किसी एस्ट्रोलॉजर से भी अपना ज़ोडिक साइन सुन रहे हैं तो सबसे पहले आप अपने माइंड को ये कमांड दें कि जो बात कही जा रही है सबसे पहले आपने ये देखना है कि वो आपके मुतल्लिक भी है कि नहीं। अगर वो बात किसी जॉब वाले के मुतालिक की जा रही है तो आप अगर हाउस वाइफ हैं तो आप वो चीज़ अपने ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। बिल्कुल। फिर उसके बाद आप ये देखें कि फॉर एग्जांपल अगर कोई बात किसी तालीम के बारे में, किसी सफ़र के बारे में की जा रही है या कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट्स के बारे में की जा रही हैं जो कि आपके होमलैंड से नहीं बाहर हैं, तो फिर आपको ये देखना होता है कि आपकी कोई इस तरह की इन्वेस्टमेंट्स अगर नहीं हैं तो वो चीज़ आपके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होगी। या अगर आप उस एज में नहीं हैं कि आप तालीम की तरफ हैं या आपकी सेहत आपको इजाज़त नहीं दे रही कि आप सफ़र कर लें, तो वो चीज़ें फिर ऑब्वियसली आपके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होंगी। अब आप ये कहें कि आप डॉक्टर के मुताबिक बेड रेस्ट में हैं और मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, तो डॉक्टर की और अपनी सेहत को छोड़ के आप एकदम से प्लेन में नहीं बैठ सकते। तो ऑब्वियसली आपको वो चीज़ें थोड़ा सा माइंड में रखते हुए फिर आपको रीडिंग्स को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करना होता है। तो ये 2-3 चीज़ें होती हैं जिसको समझना थोड़ा सा ज़रूरी है। बिल्कुल। अब हम आ जाते हैं वीनस की ट्रांजिटरी पोजीशंस। वीनस जो है एक मोहब्बत का सितारा है, पैसे का सितारा है, लग्जरीज का सितारा है, आपकी ख्वाहिशात को पूरा करवाता है। आपकी ज़िंदगी में जितनी नेमतें आपको मिलती हैं जो कि लग्जरीज की सूरत में हो, आपके पास अच्छा घर हो, अच्छे कपड़े हों, आपके पास जो है ज़िंदगी में अच्छे दोस्त हों, मुखलिस दोस्त हों, आपकी ज़िंदगी में आपकी सोशल लाइफ बहुत ज़्यादा एक्टिव हो, उसके साथ साथ आपकी हर ख्वाहिश जो कि आप ज़िंदगी में सोच रहे हैं, कर रहे हैं, वो फ़ौरन आपको मिल जाए। और ये तमाम तर वो लग्जरीज़ हैं जो कि आपको वीनस रिलेट करवाता है आपके जायचे में। अब वीनस चूँकि मूव कर चुका है
29 مئی کو ایریز میں، اور یہ یہاں پہ پورا جون کا مہینہ رہنا ہے، اور جون کے مہینے میں وینس کی پلیسمنٹ جو ہے وہ ایریز میں رہے گی، برج حمل میں۔ اچھا، اب ایریز والوں کا اپنا رولنگ پلانٹ جا کے ٹھیک اور درست ہو رہا ہے 6 جون کے بعد سے۔ اب آبویسلی وینس کا ذہن کے گھر میں آ جانا پہلے 6 دنوں میں آپ کو ذہنی طور پہ تھوڑا سا پرسکون کرنا شروع کرے گا، آپ کو ذہنی طور کے اوپر تھوڑا سا اپنے رشتوں کی طرف مولڈ کرنا شروع کرے گا، لیکن آپ کا جو اپنا مائنڈ کا ریلیٹڈ پلانٹ کمزور ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ آپ کو تھوڑا سا وہم وسوسے اور کمزور فیصلوں کی طرف ضرور رکھے گا۔ تو آبویسلی آپ کو مائنڈ کے ریلیٹڈ پلانٹ کو بھی ساتھ میں دیکھنا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب وینس کی یہ جو پلیسمنٹس ہوگی، اسی وجہ سے اس میں ویسے تو 12 کے 12 زوڈک سائنس کو اگر ہم لوگ جج کریں تو کہیں نہ کہیں پہ وینس کی یہ پلیسمنٹس آپ کو فائدہ تو دلائے گی، کیونکہ ہر زوڈک سائن کے کسی نہ کسی ہاؤس میں تو یہ پلیسڈ ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن ہم یہاں پہ چونکہ 3 زوڈک سائنس کو سلیکٹ کیا ہے، اور ان 3 زوڈک سائنس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے ایریز برج حمل، جس کی ابھی میں نے آپ کو اگزامپل دی۔ بالکل۔ اب ایریز اس وجہ سے کیونکہ ایریز کا ایک تو یہ ذہن کے گھر میں ہوگا، پھر یہ ان کے پیسے کا مالک ہے، پھر ان کی زندگی میں ان کے 7ویں گھر کا شراکت کا مالک ہے اور ازدواجی زندگی کا مالک ہے، اور وینس کی یہاں سے بہت اچھی نظر پڑے گی ان کے 7ویں گھر کے اوپر، اپنے ذاتی گھر کے اوپر۔ تو وہ اس چیز کو ریلیٹ کر رہے ہیں کہ جب ان کی زندگی میں ان کا ذہن کا مالک ٹھیک ہوگا، یعنی کہ 6 جون کے بعد سے، تو اس کے بعد سے ان کی زندگی میں ان کو صحیح معنی میں عزت، فائدہ، بلندی، مرتبہ، خوشبختی ملنا شروع ہوگی، اور یہ اپنی زندگی میں اپنے جو تلخ رویہ یا تلخ لہجہ یا ذہنی طور کے وہ فرسٹریشن پچھلے 6 مہینے سے یہ فیس کرتے چلے آ رہے تھے، ان کی وہ فرسٹریشن جو ہے ایک دم سے جو ہے وہ شانت پڑ جائے گی، یعنی کہ کنٹرولڈ ہو جائے گی، اور ان کے وہ تمام تر خدشات وہم وسوسے سکون میں آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ تو اس اعتبار سے وینس کی جو پلیسمنٹس ہیں، ایک تو ان کے ذہن میں محبت کا عنصر بہت بڑھائے گی۔ وینس کی یہ پلیسمنٹس ان کے ذہن اور مزاج میں پازیٹیوٹی لے کے آئے گی، تخلیقی صلاحیتیں لے کے آئے گی، اور یہ اپنی زندگی میں اپنی خوش لباسی کی طرف آنا شروع ہوں گے، یہ اپنی زندگی میں اظہار محبت کی طرف جانا شروع ہوں گے، یہ اپنی زندگی میں کسی نئے پارٹنرشپ ڈیٹ کی طرف جائیں گے، اور یہ اپنی زندگی میں اپنے آلریڈی چل رہے شادی شدہ مسئلے کو حل کرنے کی طرف جائیں گے۔ تو اس اعتبار سے ان کے لیے تو یہ پورا مہینہ منتھ آف جون اس اعتبار سے بہت خوبصورت ہے۔ کیا اب وینس کی یہی ٹرانزٹ اگر ہم لوگ دیکھیں تو وینس کی یہی ٹرانزٹ کافی حد تک فائدہ بینیفٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی طور کے پر دلا رہی ہے لبرا والوں کو، کیونکہ لبرا کو سیدھا یہ دیکھ رہا ہے 7ویں نظر سے، اور لبرا کے ذائچے میں یہ اس کا اپنا ذاتی ذہن کا مالک ہے۔ ٹھیک، گو کہ ذہن کا مالک اگر اپوزٹ ڈائریکشنز میں ہو تو اس کی ویک پوزیشن ہوتی ہے، لیکن وہاں سے یہ سیدھا ذہن کے گھر کو بھی دیکھ رہا ہے، پھر اس کے بعد اس کے نصیب کے گھر میں جوپٹر پلیسڈ ہے، اور جوپٹر مالک ہے اس کی ملازمت کا، اور جوپٹر مالک ہے اس کے 3رے گھر کا، خود اعتمادی، پازیٹیوٹی، ٹریولنگز کا۔ تو یہ چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ لبرنز والوں کے ذائچے میں یہ پورا مہینہ منتھ آف جون اس اعتبار سے بہت اچھا ہوگا کہ یہ اپنی زندگی میں اپنی شخصیت اور اپنے مزاج کا جو ان کا حقیقی رنگ ہوتا ہے، ہر شخص کا نا ایک اپنا ذہن، اپنا مزاج اور ایک حقیقت رنگ ہوتا ہے، بالکل، کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حقیقت میں کچھ اور ہوتے ہیں لیکن کسی چیز کا لبادہ انہوں نے اپنے اوپر اوڑھا ہوتا ہے، لیکن ان کا لبرنز والوں کا جو اصل چہرہ یا اصل جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ایک سوچ، ایک امتزاج، ایک خوبصورتی رکھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کسی بھی محفل میں ہو تو یہ محفل کی جان ہوتے ہیں، ان کے اندر حصے مزاح بہت اچھی ہوتی ہے، جو لوگ ان کے ساتھ رہتے ہیں، جو لوگ ان کے دوست سرکل میں ہیں، جو لوگ ان کے فیملی میں ہیں، کسی بھی طور کے اوپر ان کی کمپنی جو ہے وہ ان کو بوریت کی طرف نہیں لے کے جاتی، یعنی کہ یہ لوگ زندہ دل ہوتے ہیں، خوش الفاظی ان کے پاس ہوتی ہے، ان کے ذہن میں، سوچ میں محبت ہوتی ہے، تو یہ جو ان کا اصل خمیر ہے لبرنز والے یہ پورا مہینہ اس اعتبار سے گزاریں گے۔ یہ اپنی زندگی میں ایک تو خوبصورتی کی طرف آئیں گے، یہ تخیل کو جو سوچ رہے ہیں اس کو حقیقت میں لے کے طرف آئیں گے، اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں ہر طرح کے رشتوں کو بیلنس رکھنے کی کوشش کریں گے، تو اس میں ان کی زندگی میں ان کو کامیابی ملنا شروع ہوگی۔ زبردست۔ اب اس کے بعد اگر ہم تیسرا زوڈک سائن دیکھیں تو تیسرا زوڈک سائن آ جاتا ہے سیجیٹیریس برج اکوس۔ سیجیٹیرینز والوں کا ایک تو سب سے مین چیز یہ ہے کہ ان کا ذہن کا مالک سیدھا ڈائریکٹلی طور کے پر 7ویں نظر سے ان کو دیکھ رہا ہے، اور اس کے بعد وینس کی یہ نظر بن رہی ہے ان کے ذائچے کے 5ویں گھر میں۔ 5واں گھر ہوتا ہے آپ کا انعام کا، لاٹری کا، اچھا، آپ کی اولاد کا اور آپ کی محبت کا، زبردست۔ اور اس کے بعد 5واں گھر ہے آپ کے ذائچے کے 4تھے گھر کے فائدے کا گھر، یعنی کہ آپ اگر کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ زمین سے ہے، پراپرٹی سے ہے، لینڈ سے ہے، اور آپ کی ٹریڈ سے ہے یا اجناس سے ہے، اس سے فائنینشلی طور پہ آپ کو بینیفٹس ملنا۔ اور جوپٹر کی بڑی اچھی نظر جو ہے منتھ آف جون کے شروع میں وینس کے ساتھ 3ری نظر بھی قائم ہو جائے گی، جو کہ سیجیٹیریس کا ذہن کا مالک ہے۔ تو اس اعتبار سے جیسے ہی جون کا مہینہ شروع ہوگا، سیجیٹیرینز والے لوگ جو ہیں سب سے پہلے اسٹریٹ اوے جا کے جو ہے نا، چاہے ان کی زندگی میں کوئی بھی رشتہ جو کہ ان سے ناراض ہو، یہ جا کے پہل کر کے اس کو منا لیں گے،
کیا اس کے بعد دوسری چیز یہ ہے کہ ایسے سیجیٹیرینز لوگ جو کہ اپنی شادی کے لیے پریشان تھے، اس مہینے میں کوشش کریں گے تو ان کو شادی کے اعتبار سے اچھے اسباب مل جائیں گے۔ اس کے بعد ایسے سیجیٹیرینز لوگ جو کہ کسی بھی طور کے پر کسی جذباتی رشتے میں مبتلا ہیں، تو یہ جا کے اپنے محبوب کو منا لیں گے، تو ان کی محبت کے اعتبار سے منتھ آف جون بہت خوبصورت ہوگا۔ اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اگر اس پورے مہینے میں یہ اپنی قسمت آزمانے کے لیے انعام یا پرائز بانڈز وغیرہ لاٹری ٹکٹس لے کے خریدتے ہیں تو ان کا نکلنا بھی ان کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ بہت تو یہ شکریہ۔ 3 زوڈکس ہیں جو کہ اس اعتبار سے بہت اچھا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ زنجانی صاحب کی باتوں سے تو لگ رہا ہے کہ یہ وینس جو محبت کا ستارہ ہے وہ محبتیں ہی اور خواہشات، محبتیں بانٹ رہا ہے اور خواہشات پوری کر رہا ہے۔ اللہ کرے جی آپ کی تمام خواہشات پوری ہوں، ہمارے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں۔ بہت شکریہ سر۔ سلام پاکستان۔